أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل کروشیٹ کراؤ ڈیزائن امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے گھروں میں خیر و عافیت ہو آمین سم آمین آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے بہت خوبصورت اور سندر کروشیز کے اسکیئرس یہ اسکیئر ایز اے ڈالی بھی یوز ہو سکتے ہیں ٹیبل میٹ اور ٹیبل رنر کے طور پہ استعمال کریں اور ٹیبل کی زینت و آرائش میں اضافہ کریں اس قسم کے دلکش اور دیدہ زیب ٹیبل میٹ اور ٹیبل رنر بنا کر آپ اپنے مہمانوں سے دعوت بھی وصول کر سکتی ہیں اور ان کو بنا کر آپ اپنی ارننگ بھی کر سکتی ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے کروشے کے ڈیزائن اور نئے نئے آئیڈیاز حاصل کرتی رہیں ان خوبصورت آئیڈیاز کو پانے کے لیے آپ ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں اور کومنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں شکریہ